بسم الله الرحمن الرحيم. بھائی کا سوال تھا کہ نماز میں جو وسوسے آتے ہیں شیطان آ کے ڈالتا ہے اس کو کیسے اوائڈ کریں. تو سب سے پہلی چیز, نماز میں وسوسوں کا علاج یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا جلدی اٹھ کر نماز کے لیے جائیں, جس میں تھوڑا سا مائنڈ ریلیکس ہو آپ کے جو کام آپ چھوڑ کر آئیں, ورنہ اچانک آپ کام کرتے کرتے آئیں گے تو مائنڈ گھومتا اور وسوسے شیطان زیادہ اٹھاتا. ایک, تھوڑا جلدی آئے. دوسرا, کہ مسجد میں اطمینان سے یا گھر پہ اطمینان سے وضو کر کے, یا مسجد میں اگر پڑھا تو اطمینان سے وضو کرے, آ کر پھر جو ہے پہلے سے تھوڑا بیٹھ جائے صفوں کے اندر. اس کے بعد جب امام کھڑا ہو تو وہ صورتیں جو امام عام طور سے پڑھتا ہے, چھوٹی چھوٹی صورتیں جو 30 پارے کی, 29 پارے کی, 28 میں, ان صورتوں کے ترجموں کو جاننے کی کوشش کرے, تاکہ امام جب وہ باتوں کو دہرائے تو آپ کے ذہن میں ادھر ادھر کے وسوسے خیالات کے بدلے ان آیتوں کے تعلق سے ترجمہ, یا انذار ڈر رہا ہے تو ڈر کی آیت آ رہی تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے, یا خوشی یا بشارتیں دی جا رہی تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے, تو اس سے کنسنٹریشن اس میں رہے گا. اتنا سب کرنے کے بعد بھی اگر ایسا ہوتا ہے کہ انسان نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور پھر آ کے شیطان پھر بھی وسوسے ڈالتا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کی حالت میں وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر الٹے ہاتھ کی طرف 3 بار تھوکے, لیکن اگر یہاں کوئی عمل کرے گا تو شاید اس دن اس کو مار دیا جائے گا. یہ سنت ہے, اصل کی حدیث ہے کہ جب تمہیں نماز میں کثرت سے وسوسے آئے تو تم اعوذ باللہ من الشیطان پڑھ کر الٹے ہاتھ کے طرف سپٹ کرو. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ بھی طریقہ ہے اگر بکثرت آ رہے ہیں. اسی طرح ایک سوال کا حصہ ایڈ کر دیتا ہوں, وسوسے آنے سے کیا ہم نماز چھوڑ دیں؟ بہت سے لوگ بولتے ہیں میں نماز چھوڑ دے, کیوں؟ بہت وسوسے آتے ہیں. ایک بات یاد رکھیں, میں ایک سوال کرتا ہوں, چور کہاں آتے ہیں؟ جہاں مال ہے یا جہاں جھوپڑا ہے؟ بٹ نیچرل چور کہاں جاتا ہے؟ مال کے پاس. تو شیطان کس کے پاس آتا ہے, ایمان والوں کے پاس یا بغیر ایمان والوں کے پاس؟ تو شیطان اگر آپ کو نماز میں وسوسے ڈالتا ہے تو مبارک ہو, ایمان ہے آپ کے پاس. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, وسوسے آ رہے بول کے نماز چھوڑ دے رہے, اس کو جو کرنا تھا اس نے کر لیا, یہ تو ایسا ہوا میرے گھر پہ روز چور آ رہے تو میں نے تجوری کھلی چھوڑ دیا. اب تو روز چور آ رہا ہے تو اور زیادہ مستعد ہونا ہے, سیکورٹی بڑھانا ہے. آپ بول رہے نہیں وسوسے نماز چھوڑ دیا, مطلب چور آ رہے تو تجوری کھلی چھوڑ دیا میں نے, اب جان دو یار وہ آ رہے چور جان لے جا رہے. ہاں, وسوسے آ رہے مطلب ایمان والوں کے پاس ہی آتا بھائی میرے, لہٰذا آپ کو وسوسوں کو کنٹرول کرنا ہے. جلدی پہنچیے, جو امام پڑھ رہا ہے اس کو سننے کی کوشش کیجیے. پھر بھی اگر بکثرت نفل نماز میں تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں, وسوسے آتے ہیں تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. اور اللہ میں پناہ مانگیے, دعائیں کیجیے کہ اللہ مجھے ان وسوسے سے جو میری حفاظت کرے, اس لیے کہ وسوسے بہت شدید ذہنی نقصان پہنچاتے ہیں اور مینٹل مریض کر دیتے ہیں, مطلب ذہنی مریض ہو جاتا ہے وہی وسوسے, ہر چیز میں شک غلو زیادتی کر بیٹھتا ہے. لہٰذا یہ ان کے چند طریقے. کسی نے سوال کا